गो कि इसको फलों का बादशाह भी कहा जाता है और इसकी तारीख़ बर्र-ए-सग़ीर में 3000 साल पहले की है कि ये इधर मौजूद था और हिंदू अक़ीदे में इसको अक़ीदत के साथ देखा जाता है। इसकी लकड़ियाँ, इसके दरख्त की लकड़ियाँ जो हैं वो अक़ीदत के साथ इस्तेमाल होती हैं, जलाने में भी मख़सूस चीज़ में। और इसी तरीके से इसका जो पत्ते होते हैं, इसका इस्तेमाल जो है सदियों से जो है इसका इस्तेमाल है कि इसके पत्तों को सुखा के, जो ताज़े पत्ते जो अब निकल रहे हैं फल देने के बाद, उस पत्तों को अगर सुखाया जाए और सुखा के उसको पाउडर खाया जाए तो शुगर और डायबिटिक के मरीज़ों के लिए उसके पत्तों का पाउडर बहुत उम्दा होता है। इसी तरीके से इसकी गुठली को उठाकर फेंकना नहीं है, इसकी गुठली के अंदर, इसको तोड़ के अंदर जो मींग निकलती है उस मींग को संभाल के रखना है। वो वरम के लिए और आम के लिए भी बड़ी अच्छी होती है और इसी तरीके से गंज के लिए वो बड़ी अच्छी होती है कि मींग को पीस के और उसको बिल्कुल बारीक कर लिया जाए और उसको बाद उसको गंज पे लगाने से उधर बाल उगाते हैं। ये जिल्द को जो है वो बेहतर करती है और इसको लगाने से बाल उग जाते हैं। इसी तरीके से इसके मज़ीद फ़ायदों में से ये कि ये विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का ख़जाना है, विटामिन ए का ख़जाना है और तकरीबन इसमें फ़ास्फोरस भी है, इसमें आयरन भी है, इसमें कैल्शियम भी है मौजूद है, कुछ हिस्सा इसमें मैग्नीशियम का भी मौजूद है। इसी तरीके से इसके 100 ग्राम तकरीबन अगर आप आम लेते हैं तो उसमें सिर्फ़ 14 कैलोरीज़ होती हैं, जो कि पूरा दिन के लिए अगर आप चाहें कि सुबह अगर आप नाश्ते में 1 गिलास मैंगो का शेक पीते हैं जिसमें दूध शामिल कर लेते हैं, चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, तो ये आपको तकरीबन 8 घंटे तक भूख नहीं लगाएगा। और वो लोग जो कि वज़न कम करना चाहते हैं वो आम को बग़ैर दूध के पिएं। इसी तरीके से शेक में अगर वो पानी डाल दें और पानी डालने के बाद 1 गिलास सुबह 1 गिलास शाम को अगर वो पिएं तो उनकी जो मैंने बताया कि कैलोरीज़ इतनी कम होती हैं, पेट भर जाता है जिसकी वजह से इनका वज़न भी कम हो सकता है। इसी तरीके से इसमें ऐसी सलाहियत मौजूद है कि जो आपको गुर्दों की हिफाजत के लिए बहुत उम्दा होती है और इसी तरीके से इसमें पेशाब आवर चीज़ें भी हैं कि वो लोग जिनको पेशाब कम आता है इसका इस्तेमाल किया जाए। इसी तरीके से जिगर की बीमारियों के लिए ये इस्लाह करने के लिए बड़ी उम्दा दवा है और इसका इस्तेमाल अमूमन जिगर के अमराज में भी किया जाता है, चूँकि इसमें एक हिस्सा जो है विटामिन सी का भी पाया जाता है जो कि हमारी जिगर के लिए बहुत मुआविन साबित होता है, जिगर की सलाहियत को बढ़ाता है। सबसे बड़ी बात खून को बढ़ाता है, खून की इजाफ़ा करता है मिक़दार में और साले और अच्छा खून पैदा करता है। इसी तरीके से गोश्त को पैदा करता है, यानी कि जो जिस्म में गोश्त है उसकी मिक़दार को बढ़ाता है, जिस्म को मोटा करता है अगर दूध के साथ लिया जाए। और इसी तरीके से जिस्म में चिकनाई की मिक़दार को बढ़ा के चेहरे को भी खूबसूरत करता है, जिस्म को भी खूबसूरत करता है। और इसी तरीके से अगर आप देखें तो स्किन के लिए बड़ा उम्दा चीज़ है कि स्किन के अंदर जिला देता है, स्किन को गुलाबी करता है और बालों को जिला बख्शता है। वो लोग जिनके बाल गिरते हैं उनके लिए बड़ी उम्दा चीज़ है। और इसी तरीके से वो लोग जिनको अमूमन झाइयाँ का या झुर्रियों का मामलात होते हैं उनमें इसका पेस्ट सिर्फ आम का लेके और उसको चेहरे पर लगा लिया जाए और तकरीबन 15 मिनट बाद धो लिया जाए, फिर 4 घंटे बाद लगा जाए, फिर 4 घंटे बाद लगाया जाए, तो इससे आपके स्किन में जो है बाकायदा चमक आ जाती है और ये बेहतरीन एक तरीके से स्किन को पॉलिश कर देता है। इसके छिलके उठा के मत फेंकिए, अगर छोटे आम जैसे होते हैं इसके छिलके अगर सुखा लिए जाएँ और सुखाने के बाद इसको सरसों के तेल में डाल के इसका तेल बनाया जाए तो ये बालों को लंबा करता है, बालों को जिला बख्शता है, गंज को बेहतर करता है। वो आम जो देसी हो, जो छोटे आम हो, उनके छिलकों को उठा के नहीं फेंकना चाहिए। इसी तरीके से हज़म करने वाली रतूबत जो है उसको बढ़ा के हाजमे की जो एफिशिएंसी है उसको बेहतर करता है। और इसमें एक बात और ये भी है कि ये जैसे मैंने अर्ज़ किया कि ये
ہڈیوں کے درد کے لیے بہت اچھا ہے، اس لیے کہ اس میں کیلشیم بھی موجود ہے، ہڈیوں کے گودے کو بڑھاتا ہے، اور عموماً جو گھٹنے کے درد کے اندر لعاب کم ہو جاتا ہے اس کے لیے معاون ثابت ہوتا ہے، ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے۔ بچوں کو اگر یہ دیا جائے تو بڑے ہوتے ہوئے عمر کے اندر ان کی ہڈیوں کو یہ مضبوط کرتا ہے۔ بہت سے لوگ آم کا پلپ جو ہوتا ہے اسے جو ہے وہ فریز کر لیتے ہیں، اور اس کا پلپ نکال کے چھوٹی چھوٹی تھیلیوں میں فریزر میں رکھ دیتے ہیں اور اس کو پورا سال استعمال کرتے ہیں۔ تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر آپ بچوں کو صرف عام دودھ دیں تو وہ ان کے لیے ایک ٹونک ہے۔ دنیا کے مہنگے ترین ٹونک، مہنگے ترین گولیاں باہر سے منگوا کر کھانے سے اچھا آم کا پلپ جو ہے یہ بڑی مقدار میں چھوٹی چھوٹی تھیلیوں میں کہ ایک دفعہ نکالا جائے اور اس کا شیک بنا لیا جائے۔ تو عموماً ممالک کے اندر ڈبہ بند آم جو ہے استعمال ہوتے ہیں، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ اس کو اس انداز سے اس کا پلپ محفوظ کر لیا جائے، اس کا گودا جو ہے محفوظ کر لیا جائے، اور پورا سال اگر کھایا جائے تو یہ صحت کی ایک علامت ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے جیسے میں نے شروع میں بتایا وہ یہ ہوتا ہے کہ جو آم ہوتا ہے، آم کے اندر کی گٹھلی کی مینگ یعنی کہ گٹھلی نکال کے اور اس کو محفوظ رکھی جائے اور اس کا پاؤڈر کر کے سکھا کے رکھا جائے، تو یہ تیل میں ملا کے یا اسی طریقے سے اگر آپ جہاں جہاں سے بال گرتے ہیں، عموماً بال خورا ہو جاتا ہے، تو اس میں یہ لگانے سے مینگ کافی بہتری آ جاتی ہے۔ سب سے پہلی اور بنیادی چیز جو میں نے شروع میں بتائی کہ دل کے پٹھوں کو مضبوط کرتا ہے، یہ بڑی اہم چیز ہے۔ آنکھوں کے متعلق میں بتا دوں کہ یہ نظر کو تیز کرتا ہے، اور اسی طریقے سے دماغ کے لیے، حافظے کے لیے یہ بہترین دوا ہے۔ اب ایک 2 منٹ میں آپ سے لوں گا کہ آم کھانے کا انداز کیا ہونا چاہیے، ہم کس طریقے سے آم کھاتے ہیں۔ آم کھانے کا انداز یہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ کے گھر آم آئیں تو سب سے پہلے ان آموں کو ٹھنڈے پانی کے اندر کم از کم 10 سے 15 منٹ رکھ دیا جائے، اور اس پانی کو پھینک دیا جائے، اور اس کے بعد پھر اس کو دوبارہ دھو کے اس آم کے چھلکے کے اوپر جو عموماً کاربائڈ کے اندر پکتے ہیں، عموماً زیادہ تر آم پیٹی کے اندر کاربائڈ ڈال دیا گیا، تو اس کاربائڈ کا اثر جو ہوتا ہے وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ عموماً لوگوں کو یہ دیکھا گیا ہے کہ وہ بغیر دھوئے کھاتے ہیں تو ان کے ہونٹوں کے کونوں پر اور بچوں کے دانے نکل آتے ہیں۔ اس کی وجہ آم نہیں ہوتا بلکہ اس کا کاربائڈ ہوتا ہے، کہ وہ کاربائڈ کا اثر جو ہے وہ اندر بھی آ جاتا ہے۔ جیسے آپ فوراً آم آیا، آپ نے بغیر دھوئے اس کو کاٹا، اور بازار میں جس انداز سے ہوتا ہے کہ اسی انداز سے کاٹ کے اس کا شیک بنتا ہے، تو اس سے جو ہے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ تو اس کو کم از کم 15 منٹ پانی کے اندر رکھیے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ یہ آم ایک وقت میں کتنا کھایا جائے، اس کے لیے سب سے اہم چیز اس کی مقدار ہوتی ہے۔ 250 گرام ایک وقت میں آم کھانا ہے، یعنی کہ اگر آپ ایک آم لیتے ہیں تو وہ کم از کم 1 پاؤ کا ایک آم ہوگا، اور 1 پاؤ کا آم آپ ایک وقت میں کھا لیجئے، اور کوشش یہ کیجئے کہ اس کو کھانے سے پہلے کھائیں، اور اس کا استعمال دن میں 2 مرتبہ کیجئے۔ صبح ناشتے میں بھی کر سکتے ہیں آپ، اور رات کو بھی کر سکتے ہیں۔ عموماً کمیونٹیز کو میں نے دیکھا کہ آم کے رس کا استعمال اتنی زیادہ کر لیتے ہیں کہ وہ باقاعدہ شوربے کی طرح اس کا رس نکالا جاتا ہے، اس میں پودینہ، ادرک اور تھوڑی سی لال مرچ، نمک ڈال کے اس کو سالن سا بنا لیا جاتا ہے، کہ رس کے اندر سب چیزوں کو ملایا جاتا ہے، اور وہ سالن سا جو روٹی سے بھی کھاتے ہیں، چاول سے بھی کھاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کا جو طریقہ کار ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن مقدار ذہن میں رہے کہ آپ اگر پلپ بھی اگر لیتے ہیں تو وہ 1 پاؤ یعنی کہ 250 گرام سے، یعنی کہ 1 گلاس جو یہ ہوتا ہے اس میں جو پلپ آ جائے، اس میں جو رس آ جائے، وہ آپ کو جو ہے لینا ہے اور اس کا استعمال کرنا ہے، تو یہ صحت کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ جب اگر آپ زیادہ لیتے ہیں تو اس کو ہاضمے بھی مسئلہ ہوتا ہے، جگر کے لیے بھی صحیح نہیں ہوتا، معدے کے لیے جیسے میں نے کہا کہ رطوبات کو بڑھاتا ہے۔ جب ایک وہ اندر جا کے اور رطوبات کو جو پیپسین ہوتا ہے اس کو بڑھاتا ہے، معدے کو صحیح کرتا ہے۔ اب آپ ایک چیز دوا کو 2 گولیوں کے بجائے 10 گولیاں کھا لیں تو وہ دوا نقصان دہ ثابت ہوتی ہے۔ اس لیے آم کا صحیح استعمال ہے کہ دن میں 3 دفعہ کھائیے، لیکن مقداراً جو ہے اس کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ آپ اس کو زیادہ استعمال نہ کریں، اور کوشش کریں کہ جب بھی کھائیں اس کے اوپر دودھ کی لسی ضرور لیں۔ دودھ کی لسی کا بھی طریقہ مختصر سا یہ ہے کہ اس میں 1 حصہ جو ہے وہ پانی ہوگا، 3 حصے پانی ہوں گے اور 1 حصہ دودھ ہوگا، تو یہ دودھ کی لسی نمک ڈال کے پیجئے، اس سے آپ کو آم کے سائیڈ ایفیکٹ یا گرمی نہیں ہوتی۔